जिन जूतों को 6 महीने इस्तेमाल करके हमने भंगार में फेंक देना है, जब वो हम इंटरनेट पर इसलिए नहीं मंगा रहे हैं कि वो बताते कुछ और है, भिजाते कुछ और है, तो जिंदगी का साथी इंटरनेट के जरिए कैसे ढूंढा जा सकता? मजहब तो ये कहता है जो माँ बाप का दिल दुखा के काबे को जाए उसको सवाब नहीं मिलता, तो जो माँ बाप के साथ बगावत करके शादियां करे, अगर तुम हराम ताल्लुकात कायम करके अपने हम मजहब लड़के से शादी करो, माँ बाप का दिल दुखा के, तो भी तुम्हें खुशियां नहीं मिल सकती। और अगर तुम नबी से बगावत करके मजहब के खिलाफ लड़के से शादी रोजाना दिली मालूमात हासिल करने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी करें। कौम की बेटियों, तुम सिर्फ अपने माँ बाप की अमानत नहीं हो, तुम पूरी कौम की आबरू हो, तुम पूरी कौम की इज्जत हो। एक मुसलमान की बेटी पूरी उम्मत की आबरू हुआ करती है, पूरी कौम की इज्जत हुआ करती है। इसलिए खुदा के लिए सीरियलों की तरफ न जाओ, और सीरियल के बाद जो दूसरा सबसे जहरीला हमारे ईमान और माशरे को लूटने वाली चीज है वो सोशल मीडिया का गलत इस्तेमाल है। बच्चियों को क्या जरूरत है कि वो फेसबुक का इस्तेमाल करें, बच्चियों को क्या जरूरत है कि अल्लाह अकबर वो इंटरनेट का मिसयूज करें। अल्लाह अकबर, आज फेसबुक की बुनियाद पर, इसी तरीके से दूसरे जो ऐप्स हैं उसकी बुनियाद पर बच्चियां बाहर किसी से राब्ता कायम करती है, अल्लाह अकबर, और फिर उसको बरगलाया जाता है, उसको हथेली में जन्नत दिखाई जाती है, उसके साथ वादे किए जाते हैं, उसके साथ अल्लाह अकबर बड़ी बड़ी बातें की जाती है। जो बच्चियां 13 साल से लेकर के 25 साल की उम्र की है और मुझसे उम्र में छोटी है, या तो वो मेरी बहन के बराबर है या तो वो मेरी बेटी के बराबर है, मैं उनसे ये बात कहना चाहता हूं, बड़े भाई या बाप की हैसियत से, ऐ मेरी कौम की बेटियों, बताओ अल्लाह अकबर, लम्हों की खुशियों के लिए तुम हमेशा की जिंदगी को आग लगा रही हो। जरा गौर तो करो। अल्लाह अकबर, आजकल जो दानिश्वर लोग हैं, जो दानिशमंद लोग हैं, वो इंटरनेट पर ऑर्डर दे करके चीजों को नहीं मंगाते। मेरे कई बड़े दोस्तों ने जो बहुत पढ़े लिखे हैं, बड़े दानिश्वर हैं, उन्होंने मुझसे कहा सैयद कभी इंटरनेट पर ऑर्डर देकर कोई चीज न मंगाना। मैंने कहा क्यों? कहा कि ये बताते कुछ और हैं और भिजाते कुछ और हैं। मुझे बताओ तो सही, होशियार लोग इंटरनेट पर जूते नहीं मंगाते क्योंकि बताते कुछ और हैं और भिजाते कुछ और है। होशियार लोग इंटरनेट पर कपड़े भी नहीं मंगाते क्योंकि लोग दिखाते कुछ और है और भिजाते कुछ और है। मेरी बहनों मुझे बताओ, मेरी कौम की बेटियों मुझे बताओ, जिन जूतों को 6 महीने इस्तेमाल करके हमने भंगार में फेंक देना है, जब वो हम इंटरनेट पर इसलिए नहीं मंगा रहे हैं कि वो बताते कुछ और है, भिजाते कुछ और है, तो जिंदगी का साथी इंटरनेट के जरिए कैसे ढूंढा जा सकता है? जब इंटरनेट पर चीजें दिखाई कुछ और जाती है और भिजाई कुछ और जाती है, तो फेसबुक पर जिसका चेहरा गोरा नजर आए, क्या जरूरी है कि वो हकीकत में खूबसूरत हो? इंटरनेट पर जो तस्वीर हो, क्या जरूरी है कि वो वैसा ही है? चले तस्वीर वैसी हो, कोई जरूरी है कि जिसका चेहरा खूबसूरत हो उसका किरदार भी खूबसूरत हो? क्या कोई जरूरी है जिसके कपड़े खूबसूरत हो उसका खानदान भी खूबसूरत हो? याद रखना, गोरी चमड़ी के एवज में दीन धर्म का सौदा करके जहन्नम को खरीदने वालियों, कौम की बेटियों, तुम्हारा कोई पुरसाने हाल न रहेगा। मेरे इमाम ने कहा था, ठोकरें खाते फिरोगे उनके दर पे पड़ रहो, ठोकरें खाते फिरोगे उनके दर पे पड़ रहो। काफिला तो ए रजा अव्वल गया आखिर गया। इंटरनेट के फोटोओं पर फिदा होकर, फेसबुक की तस्वीरों पर फिदा होकर अपने माँ बाप के साथ बगावत करने वाली बच्चियों, सुन लो, मजहब तो ये कहता है जो माँ बाप का दिल दुखा के काबे को जाए उसको सवाब नहीं मिलता, तो जो माँ बाप के साथ बगावत करके शादियां करे उसको खुशियां कैसे मिल सकती है? बताओ कैसे खुशियां मिल सकती है? तुम खुशियों के लिए दर दर की भिखारन बनी हो। अरे खुशियां तो तुम्हारे कदमों में चल कर आएगी। मुस्तफा जाने रहमत की कनीज तो बनकर देखो, इसलिए कि सारी खुशियां मुस्तफा जाने रहमत के कदमों में है। मेरे इमाम कहते हैं उनके निसार कोई कैसे ही रंज में हो, जब याद आ गए हैं सब गम भुला दिए हैं। अगर रिश्ते नहीं आते अपने मजहब से वफा करो, अगर रिश्ते नहीं आते अपने नबी से वफा करो। और एक बात कहूं, अगर तुम हराम ताल्लुकात कायम करके अपने हम मजहब लड़के से शादी करो, माँ बाप का दिल दुखा के, तो भी तुम्हें खुशियां नहीं मिल सकती। और अगर तुम
نبی سے بغاوت کر کے مذہب کے خلاف لڑکے سے شادی کرو تو تم نے کس کا دل دکھایا؟ کس کا دل دکھایا؟ اللہ کے محبوب کا۔ قبر انور میں تم نے رسول اللہ کو تڑپایا، حضور کو رنجیدہ کیا۔ جب کوئی مسلمان کی بیٹی کسی اسلام دشمن لڑکے کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر جب گارڈن میں پھرتی ہے تو اس کے باپ کو پتا ہو یا نہ ہو، رسول اللہ کو ضرور پتا ہوتا ہے، اس لیے کہ ہمارا نبی بے خبر نبی نہیں ہے، ہمارا نبی باخبر نبی ہے۔ جس کی نگاہ سے خدا کی ذات نہ چھپی، اس کی نگاہ سے ہمارا اور آپ کا کردار کیا چھپ سکتا ہے؟ ہمارا آپ کا کردار کیسے چھپ سکتا ہے؟ اے میری قوم کی بیٹی، ذرا بتا تو صحیح، تیرے باپ کو تیرے پارک میں گھومنے کی خبر ہو یا نہ ہو، جب تو کسی کافر کے، کسی مشرک کے، کسی اسلام دشمن لڑکے کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر بائک پر بیٹھتی ہوگی یا پارک میں گھومتی ہوگی یا لاج میں اپنے جسم پر تو اس کو قبضہ دیتی ہوگی، تو قبر انور میں سبز گنبد میں رسول اللہ کا کیا گزرتی ہوگی؟ حضور کتنے غمگین ہوتے ہوں گے، حضور کتنے رنجیدہ ہوتے ہوں گے۔ اللہ اکبر۔ سیدنا فاروق اعظم فرماتے ہیں کہ تم چھوٹے سے چھوٹا گناہ کرو تو بھی تم قبر انور میں رسول اللہ کو رنجیدہ کرتے ہو۔ اللہ اکبر۔ جو امتی چھوٹے سے چھوٹا گناہ کرے وہ رسول اللہ کو غمگین اور رنجیدہ کرتا ہے، تو جو قوم کی بیٹی نبی کے دشمن کو اپنے جسم پہ قبضہ دیتی ہوگی یا نبی کے دشمن سے دوستی کرتی ہوگی، اس وقت رسول اللہ کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی؟ اور تم اپنے نبی کو رنجیدہ کر کے، اپنے نبی کو غمگین کر کے زندگی کی خوشیاں چاہتی ہو۔ اور کیا ہے دنیا کے حالات دیکھ لو، یہ وہ نالائق اور بدترین مخلوق ہے جو تمہاری آبرو کے ساتھ کھیل کر کے جب تمہارے جسم کے حسن کو نچوڑ دیتے ہیں تو چھوڑ کر کے بھاگ جاتے ہیں۔ یہ منصوبہ ہے اسلام دشمن طاقتوں کا پوری دنیا میں کہ مومن عورتوں کے پیٹ میں مشرکین کے بچے پرورش پائیں۔ یہ وہ بھوروں کی طرح ہے جیسے کوئی بھورا کسی پھول کا رس چوس کر دوبارہ پھر اس پھول کی طرف رخ نہیں کرتا، جو وہ ان تتلیوں کی طرح ہے جیسے تتلیاں پھول چوس کر کے کبھی ان پھولوں کی طرف رخ نہیں کرتی، ایسے ہی چند دن تک کے تمہارے جسم کے ساتھ کھیلتے ہیں اور بعد میں چھوڑ کر کے بھاگ جاتے ہیں۔ پھر نہ ماں باپ تمہیں اپنا پاتے ہیں، نہ معاشرہ تمہیں اپنا پاتا ہے، اس لیے نادان نہ بنو۔ تمہارا مذہب سب سے سچا مذہب، تمہارا مسلک سب سے سچا مسلک۔ حالات آتے جاتے رہتے ہیں، ہمیں پتا ہے غربت لگی ہوئی ہے، پریشانیاں لگی ہوئی ہے، لیکن ایک بات میں کہتا ہوں، کسی کو مت دیکھو، نہ آپ اپنے علماء کو دیکھو، نہ آپ اپنے قائدین کو دیکھو، نہ آپ اپنے مشائخ کو دیکھو، نہ آپ اپنے ماں باپ کو دیکھو۔ ہم لوگ تمہارے ساتھ غلط کر سکتے ہیں، قائدین تمہارے ساتھ غلط کر سکتے ہیں، تمہارے ماں باپ تمہارے ساتھ غلط کر سکتے ہیں، تمہارے استاد تمہارے ساتھ غلط کر سکتے ہیں، کم از کم اپنے نبی کا چہرہ دیکھو، اپنے نبی کے احسانات دیکھو۔ یہ وہی تو نبی ہے میری بہنوں۔ تم کس طرف جا رہی ہو؟ جب لوگوں کی بیٹیاں زندہ دفن کی جا رہی تھی اس وقت میرے نبی نے بیٹی کی اہمیت بتایا اور فرمایا میں محمد بیٹیوں کا باپ بن کر دنیا میں آیا ہوں، جو اپنی بیٹی کی پیدائش پر خوشی کرے گا اور بیٹی کا اچھا نام رکھے گا، بیٹی کی اچھی پرورش کرے گا اور اچھے گھرانے میں بیٹی کی شادی کر دے گا، ایسا باپ اور میں محمد جنت میں اتنے قریب ہوں گے جیسے یہ دو انگلیاں قریب ہیں۔ جب لوگ بیٹیوں کو زندہ دفن کر رہے تھے تب میرے نبی نے بیٹیوں کی اہمیت بتائی، جب لوگ اپنی بیویوں کو شوہر کی چتا پر زندہ جلا رہے تھے تب میرے نبی نے 2 مرتبہ بیوہ ہونے والی خدیجہ کو ام المومنین بنا دیا۔ عرش جس پہ رشک کرتا ہے وہ سیدہ خدیجۃ الکبریٰ کی ذات ہے، عرش سے جس کو اللہ کا سلام آتا ہے وہ سیدہ خدیجۃ الکبریٰ کی ذات ہے۔ ہمارے نبی نے عورت کو کتنا بلند کیا۔ اس مذہب کی ماننے والی عورتیں انٹرنیٹ کی بنیاد پر، غلط پروپیگنڈے کی بنیاد پر، بے صبری کی بنیاد پر، غربت کا بہانہ کر کے، رشتے نہ آنے کا بہانہ کر کے، ماں باپ کی بے وفائی کا بہانہ کر کے، بھائیوں کی بد اخلاقی کا بہانہ کر کے، بھابھیوں کے تانے اور ظلم کا بہانہ کر کے اگر کسی طرف جانا چاہیں تو اس کو اجازت نہیں ہے۔ تمہارے ساتھ سب نے بے وفائی کی ہم نے مان لیا، لیکن جانے وفا مصطفیٰ جانے رحمت تو تم سے محبت کرتے ہیں نا، جانے وفا مصطفیٰ جانے رحمت تو تم سے پیار کرتے ہیں نا،
بلکہ آپ کو بتاؤں میرے نبی چاہتے تو ہر دن اپنی بیٹی کو نیا جوڑا پہناتے. ارے جب غوث پاک کو روز نیا پہنایا تو سیدہ فاطمہ کو نیا نہیں پہنا سکتے تھے؟ آقا نے اپنی بیٹی فاطمہ کو کیوں نیا جوڑا روز نہیں پہنایا؟ ارے نیا پہنانا تو دور کی بات، عید کے موقع پر بھی اپنی بیٹی کو نیا نہیں دیا. حتیٰ کہ شادی کے موقع پر بھی جو رسول اللہ نے اپنی بیٹی کو چادر اڑھائی، یہ تاریخ کا سنہری باب ہے. میری قوم کی بیٹیوں، غربت سے گھبرا نہ جانا، غربت سے نفرت نہ کرنا، مجبور ہو کر کسی کے ہاتھ میں ہاتھ نہ دینا، ایمان کا سودا نہ کرنا. مسلمان کتنا بھی غریب ہے لیکن سارے کروڑ پتیوں سے زیادہ مالدار ہے. اس کی وجہ یہ ہے کسی کے پاس مال کی دولت ہے، ہمارے پاس ایمان کی دولت ہے. مال سے جنت نہیں ملتی، ایمان سے جنت ملتی ہے. اس لیے ایمان کی اہمیت کو سمجھو. ہمارے پاس ایمان ہے، ہم سے بڑا مالدار دنیا میں کوئی نہیں ہے، ایمان سے بڑی دولت دنیا میں کوئی نہیں ہے. مومنوں کا مرتبہ عام فرشتوں سے بڑھا دیا گیا ہے. فرشتوں کے مرتبے سے پاک باز متقی مومنوں کا مرتبہ بڑھا دیا گیا. فرشتے جن کو رشک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں وہ وفادار مومن ہے، وہ سچے مومن ہے، وہ سچی مومنات ہے. اے خاتون جنت کی کنیزوں، اللہ کے رسول علیہ السلام نے میری قوم کی بیٹیاں، بے صبر بیٹیاں جن کو دین نہیں پتا،